La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں رات کو گشت کیا کرتے تھے تاکہ یہ خیال ہو کہ رعایا کس حال میں ہے۔ ایک رات حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنا درہ لیے نکلے، ساتھ میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، تو دیکھا کہ ایک گھر میں آگ کی روشنی ہے۔ آپ اس گھر کے پاس پہنچے، اس میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہے جس کے سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، اس کے سامنے شراب رکھی ہے اور ایک لونڈی گانا گا رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر دھاوا بولا اور فرمایا، میں نے اسے بوڑھے سے زیادہ قبیح منظر رات کے وقت نہیں دیکھا، جو بوڑھا اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے۔ اس آدمی نے اپنا سر اٹھایا اور کہا، یا امیر المومنین، آپ نے جو حرکت کی ہے وہ زیادہ قبیح ہے، آپ نے ٹوہ لگائی ہے، حالانکہ آپ نے خود ٹوہ لگانے سے منع کیا ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ بلا اجازت میرے گھر میں داخل ہوئے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تم سچ کہتے ہو۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہاں سے نکلے، آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور بہت رنجیدہ تھے، اور کہہ رہے تھے، عمر تیری ماں تجھ پر روئے، اگر پروردگار نے اسے معاف نہ کیا تو کیا بنے گا۔ وہ بوڑھا ان سے چھپتا پھرتا تھا اور کہتا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے دیکھ لیا ہے، وہ ضرور مجھے سزا دیں گے۔ وہ بوڑھا شخص ایک عرصے تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں نہیں آیا۔ ایک روز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کی ایک جماعت کے ساتھ بیٹھے تھے کہ اچانک ایک آدمی آیا، جیسے وہ اپنے آپ کو چھپا رہا ہو، اور مجلس کے آخر میں آ کر بیٹھ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس پر نظر پڑی تو کہا کہ اس کو بلا کر میرے پاس لے کر آؤ۔ تو اس بوڑھے کے پاس ایک آدمی گیا اور کہا کہ چلو، تمہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلایا ہے، تو چلو۔ وہ آدمی اٹھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خوف اس کے سر پر سوار تھا کہ ضرور اس کو آج سزا ملے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے قریب آ جاؤ۔ اس کو اپنے قریب کرتے رہے، یہاں تک کہ اپنے ساتھ بٹھا لیا اور آہستہ آواز میں اس کے کان میں کہا، سنو، اس ذات کی قسم جس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں نے لوگوں میں سے کسی کو بھی اس رات کے واقعے کی خبر نہ کی، جو میں نے اس رات دیکھا کہ تیرے آگے شراب رکھی ہے اور ایک عورت گانا گا رہی ہے، حتیٰ کہ عبداللہ ابن مسعود جو گھر کے باہر کھڑے تھے واپس آ کر میں نے انہیں بھی نہیں بتایا کہ میں نے گھر میں کیا دیکھا۔ اس آدمی نے کہا، یا امیر المومنین، اپنے کان قریب کیجئے۔ پھر کہنے لگا، اس ذات کی قسم جس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا ہے، میں نے بھی اس رات کے بعد وہ کام نہ کیا، نہ شراب کو ہاتھ لگایا، نہ کسی مغنیہ کے گانے سنے، یہاں تک کہ میں اپنی اس جگہ پر بیٹھ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آواز کو بلند کرتے ہوئے کہا، اللہ اکبر، اور لوگ نہ سمجھے کہ آپ نے کس وجہ سے تکبیر کہی ہے۔ اس واقعے کو کنز العمال کی جلد نمبر 3 میں روایت کیا گیا ہے، صفحہ نمبر ہیں 692 اور 693۔